نحمده ونصلي على رسول الكريم. اما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. مقام ہو ہم سفروں سے اس طرح آگے کہ سمجھے منزل مقصود کا رواں تھا. مجھے آج بہت خوشی ہوئی ہے کہ رب نواز صاحب کے سٹوڈنٹس اس درجہ پر فیض ہو چکے ہیں. ایک دیہاتی علاقہ جو کہ رورل ایریا ہے، پسماندہ علاقہ ہے، اس میں ان کے طالب علم نے ایک ایسا سکول قائم کیا ہے جن کی پرفارمنس دیکھ کر مجھے یقیناً دلی خوشی ہوئی. میں اس کے بعد ٹریبیوٹس پیش کرتا ہوں جاوید صاحب کو، ان کے سٹاف کو. یہ جو بچے آئے ہیں، جس طرح آپ ثناء اللہ صاحب فرما رہے تھے، اس کی پیچھے محنت ہوگی، یکدم پرفارمنس نہیں ہوتی. اس میں سٹاف کی ٹوٹل کوالٹیز، ٹیچر کی ٹوٹل کوالٹیز، ان کی بیئر اور فور سائٹیڈنس شامل ہوتی ہے. باقی اس کے علاوہ جو نصیر بخاری صاحب نے فرمایا، انہوں نے ایک ٹیچر کو سورت فاتحہ خوانی کے لیے کہا گیا اور سورت فاتحہ خوانی کی گئی، اس میں بھی ٹیچر کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے کہ ٹیچر کتنا اہم ہوتا ہے، جو زمین سے آسمان کی طرف لے جاتا ہے، جو پستی سے بلندیوں کی طرف لے جاتا ہے، جو روشنی دکھاتا ہے، جو آپ کا معاشی تفاوت ختم کر کے آپ کو باندار روزگار کے قابل بنا دیتا ہے. بہرحال یہ باتیں تو اپنی جگہ. میں جب آج پرفارمنس دیکھ رہا تھا تو مجھے دلی اطمینان ہو رہا تھا. بار کا صدر ہونے کے ناطے پچھلے دنوں میں مہندر سکول سسٹم شاہپور صدر میں، جو کہ دو تین دوست ہیں اے سی سی اے ہائیلی کوالیفائڈ، جو بیکن سکول کے بھی پروفیسر رہے ہیں، لیکچرر رہے ہیں، انہوں نے کھولا ہے، ان کی بھی پرفارمنس میں نے دیکھی، سب کچھ دیکھا، لیکن یہ پرفارمنس اس سے کہیں بہتر ہے. پاکستان کا ریڈ سکول کو بھی میں جانتا ہوں. وہ کون سا ہوتا ہے جو حل ہو نہیں سکتا؟ ہمت کرے انسان تو کیا ہو نہیں سکتا. میں سٹاف کو اور جاوید صاحب کو اسپیشل ٹریبیوٹ پیش کرتا ہوں، کیوں نہیں، اتنی اچھی پرفارمنس اور ایک ایسے. اور یقیناً یہ چیزیں جو ہوتی ہیں نا، ہمارے لیے ایک ایسٹس ہیں، ہمیں ان سے بینیفٹ اٹھانا چاہیے. وہ لوگ جو وین لے کر آتے ہیں وہ سوسائٹی کے ایک احساس ہوتے ہیں. جاوید صاحب ماشاءاللہ، ان کی پرفارمنس، گیٹ ٹوگیدر کرنا، عورتوں کو ان کو نالج دینا، اویئرنیس دینا، یہ سب باتیں ریڈیوس کے ڈزمرے میں آتی ہیں. باقی بات یہ ہے، اس کو میں جب سمیٹتا ہوں تو کل حال یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون. اے نبی فرما دیجئے، اہل علم اور بے علم برابر نہیں ہو سکتے. علم ایک روشنی ہے، علم آپ کا معاشی تفاوت ختم کرتا ہے، طبقاتی تفاوت ختم کرتا ہے. اسی علم کی بدولت یہاں سے لوگ 17 گریڈ میں، 19 گریڈ میں، 22 گریڈ میں ہیں. اسی علم کی بدولت آج یہ ہم چینل میں پروڈیوسرز ہیں. اسی علم کی بدولت میں آپ کو یقین سے کہہ دیتا ہوں، علم یہ معاشی تفاوت ختم کر دیتا ہے، طبقاتی کشمکش ختم کر دیتا ہے. اگر آپ کے پاس علم آ گیا، آپ دنیا کے سٹرانگ آدمی ہیں، جو مرضی جا کر کھڑے ہو جائیں. اور بچوں کو تعلیم کی روشنی دی، اس سے کچھ گائیڈ لائن، کچھ گائیڈ لائن. تو بہرحال آخر میں بھی میں اپنی بات کا اختتام اس بات پر کروں گا کہ مقام ہم سفروں سے اس طرح آگے، اور وہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ تعلیم کی روشنی میں باپ اپنے بچوں کا خود کرے. تعلیم اپنا راستہ خود بناتی ہے، جس طرح پانی اپنا راستہ بناتا ہے. میری دعا ہے کہ ہمارے رورل ایریا میں یہ جو سکول قائم کیا گیا ہے، جس میں اتنی اچھی پرفارمنس دکھائی گئی ہے، مجھے تو جاتے جاتے والدہ تھی دوبارہ، مجھے خوشی ہوئی. مجھے اتنی توقع نہیں تھی کہ اس لیول پر اس سکول کی پرفارمنس جا چکی ہے. میری دعا ہے کہ یہ سکول دن دگنی رات چگنی ترقی کرے، اور آپ لوگ بھی اس سے انیشیٹو لیتے ہوئے اپنے بچوں کو تعلیم سے راستہ